अलैकुम, A1 टीवी के साथ मैं हूं समन नसीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइन। ये पाको रोशन वतन हमारा, हमारी जान है। यौम आज़ादी पर शहर शहर जश्न। कौमी यादगार पर परचम कुशाई वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सब्ज़ हिलाली परचम लहराया। मिसारे कायद इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। तमाम छोटे बड़े शहरों में यौम आज़ादी की तकरीबात। यौम आज़ादी पर दुनिया भर में पाकिस्तानी तराने गूंज उठे। नई दिल्ली पाकिस्तान हाई कमीशन में जश्न आज़ादी की तकरीब। मास्को में पाकिस्तानी सफारत खाने में परचम कुशाई। बीजिंग में पाकिस्तानी सफीर खलील हाशमी ने कौमी परचम लहराया और लंदन में हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल ने सब्ज़ हिलाली परचम लहराया। पेरिस में पाक धरती से वालाना मोहब्बत का इजहार। ढाका में यौम आज़ादी की तकरीब, पाकिस्तानियों की भरपूर शिरकत। UAE के वज़ीर-ए-आज़म शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मक्तूम की मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के सफ़र पर गामज़न है। मुस्तक़बिल के लिए मिलकर काम करने के अज़म का इरादा करते हैं। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का CBD वाल्टन का दौरा। मरियम नवाज की वाल्टन रोड सितंबर तक ट्रैफिक के लिए खोलने की हदायत। हेडलाइंस आपने जानी। आपको बताएं, रहीम यार खान में 77वें यौम आज़ादी की तकरीब में डिप्टी कमिश्नर ने परचम कुशाई की। पुलिस और रेस्क्यू के चाको चुबंद दस्तों ने सब्ज़ हिलाली परचम को सलामी पेश की। मजीद बता रहे हैं रहीम यार खान से हमारे नुमाइंदे मियां इरशाद अहमद अपनी इस रिपोर्ट में। रहीम यार खान में यौम आज़ादी की मरकज़ी तकरीब टाउन हॉल के सब्ज़ाज़ार में मुनक़िद हुई। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर खुर्रम परवेज़, मियां इम्तियाज़ अहमद, राजा सोलंगी, सदर प्रेस क्लब कैसर गफूर और शहरियों समेत सियासी समाजी शख्सियात, उस्ताज़ा और मजहबी रहनुमाओं ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर खुर्रम परवेज़ ने परचम कशाई की। जी 14 अगस्त की निस्बत 77वीं सालगिरह थी। आज हमने परचम कशाई की है और मैं और तमाम ज़िली अफसरान सारे शामिल थे, हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव भी शामिल थे और बड़ा अच्छा इवेंट चल रहा है और उम्मीद रहेगी कि इंशाल्लाह ताला लोग आज का दिन एंजॉय भी करेंगे, इसके साथ अपने बुज़ुर्गों की जो कुर्बानियाँ उनको याद भी रखेंगे। पुलिस, रेस्क्यू और सिविल डिफेंस के स्काउट ने परेड के बाद सब्ज़ हिलाली परचम को सलामी पेश की। आज पूरी दुनिया में तमाम पाकिस्तानी 77वां यौम आज़ादी मना रहे हैं। आज का दिन हमें ये याद दिलाता है कि हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे आबाओ अजदाद ने इस मुल्क को हासिल करने के लिए कितनी कुर्बानियाँ दी थी। तकरीब में स्कूलों के बच्चों ने मिली नगमे और टैबलोस पेश किए। आज यहाँ हम खुशियाँ मना के चले जाएं, अगले साल फिर हम यहाँ इकट्ठे हों, 14 अगस्त मनाएं और जाकर खुश होकर घरों में बैठ जाएं, तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे लिए मुनासिब नहीं। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमान खुसूसी और तालबात को शील्ड दी गई। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की गई। डिप्टी कमिश्नर खुर्रम परवेज़ ने दीगर शुरका के साथ टाउन हॉल में पौधा भी लगाया। रात 12 बजे खुसूसी तौर पर पाकिस्तान की यौम आज़ादी का केक काटा गया और आतिशबाजी की गई। मियां इरशाद अहमद, A1 टीवी, रहीम यार खान। मुल्क भर की तरह जिला शेखुपुरा में भी यौम आज़ादी जोशो जज्बे से मनाया गया। मरकजी तकरीब जिला कौंसिल हॉल में मुनक़िद की गई। मजीद रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदा इरफान खान दुरानी जी। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर वकार अली खान की बतौर मेहमान खसूसी तकरीब में शिरकत। डिप्टी कमिश्नर ने परचम कुशाई की, जबकि पुलिस, सिविल डिफेंस और रेस्क्यू के चाक व चौबंद दस्तों ने सलामी पेश की। यौम आज़ादी की मरकजी तकरीब में तलबा व तालबात, ज़िली अफसरान, सिविल सोसाइटी, अक़लियती रहनुमाओं समेत शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब में तलबा व तालबात की जानिब से तकारीर, टैबलो और मिली नगमे पेश किए गए। मैट्रिक के इम्तहानात और तकरीब में आला कारकर्दगी पर तलबा व तालबात की हौसला अफजाई के लिए एजाज़ी शील्ड, नगद कैश इनामात और लैपटॉप तकसीम किए गए। मरकजी तकरीब में यौम आज़ादी की मुनासबत से केक भी काटा गया। मरकजी तकरीब में शोहदा को खिराज तहसीन पेश करने के लिए खसूसी दुआ का भी एहतमाम किया गया। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर वकार अली खान का यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के मौके पर कौम को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। पुलिस स्टेशन कुमेर में पाकिस्तान के 77वें जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीब। यंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब कुमेर ने पुलिस स्टेशन कुमेर में मकामी ताजिर बरादरी और सिविल सोसाइटी कुमेर के हमरा पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के जश्न का केक काटा। इस तकरीब में अल फारूक सेकेंडरी स्कूल कुमेर के बच्चों ने स्कूल यूनिफॉर्म पहने हाथों में पाकिस्तान के परचम उठाए खसूसी शिरकत की। इस मौके पर SHO कुमेर मोहम्मद जफर खान ने तकरीब के शुरका से मुख्तसर खिताब में कहा कि ये मुल्क हमारे असलाफ की बेशुमार कुर्बानियों का सिला है। और राजनपुर में पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के रंगारंग तकरीबात जारी हैं। रात 12 बजे फ़ख्रे जहां पार्क में आतिशबाजी का मुजाहरा, जश्न आज़ादी की रंगारंग मौसीकी का प्रोग्राम। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर राजनपुर डॉक्टर मंसूर अहमद की हदायत पर सरकारी दफातर की
عمارت پر چراغاں کیا گیا، تمام عمارتوں کو رنگ برنگی برفی کمکوں سے سجا دیا گیا، شہر کی سڑکوں پر بھی چراغاں کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام جشن آزادی میوزیکل پروگرام میوزیکل نائٹ میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عمران ممتاز موجود اور ضلع افسران کے علاوہ شہریوں کی کثیر تعداد فخر جہاں پارک میں موجود گلوکار اپنی آواز کا جادو جگا رہے ہیں۔ ٹھیک 12 بجے راجن پور فخر جہاں پارک میں آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ تحصیل ٹیکسلا میں جشن آزادی پر سب سے بڑا فنکشن ڈیرہ حاجی دلدار خان پر منعقد ہوا۔ ملک بھر میں 14 اگست پورے جوش و خروش سے منایا گیا۔ تحصیل ٹیکسلا احاطہ سالار گاہ کی سرزمین پر حاجی ابرار دلدار خان نے اپنے دوستوں اور سیاسی سماجی شخصیات کے ساتھ ایک بڑے ایونٹ کا انعقاد کیا، جس کا باقاعدہ آغاز عرفان آوان نے کلام پاک سے کیا اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمران تنولی نے پیش کی۔ ملک پاکستان جن قربانیوں اور مشکلات سے ملا، سردار ضابط زمان خان نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ پاک فوج کے نوجوانوں کی قربانیوں اور سرحدوں پر اپنے خون کے نذرانے پیش کرنے والے محب الوطن سپاہیوں کو حاجی ابرار نے سلام عقیدت پیش کی۔ فیاض خان تنولی اور دیگر دوستوں نے سب سے بڑا کیک کاٹنے کے بعد آتش بازی بھی کی۔ کھیپڑوں میں جشن آزادی مرکزی تقریب میونسپل کمیٹی میں پرچم کشائی کر کے کی گئی، جہاں میونسپل چیئرمین، وائس چیئرمین، میونسپل CMO، انجمن تاجران صدر، اسسٹنٹ کمشنر مختار کار اور اس کے علاوہ نیشنل پریس کلب سرپرست کے علاوہ شہریوں نے شرکت کی۔ دوسری بڑی تقریب نیشنل پریس کلب کھیپڑوں میں رکھی گئی، جہاں صحافیوں اور شہریوں نے شرکت کی اور جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا۔ نیشنل پریس کلب کھیپڑوں میں ملک اور قوم کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی۔ ہمارے لاکھوں اسلاف کی قربانیوں کا ثمر پاکستان ملا، ہمیں اپنے اسلاف پر فخر ہے۔ میر مشرف علی خان کھوسہ پاکستان مسلم لیگ کے زیر اہتمام تحصیل فرید آباد تاج صحبت پور جشن آزادی کی مناسبت سے ایک عظیم الشان ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء کے ہاتھوں میں قومی پرچم اٹھائے رکھے تھے۔ ریلی کے شرکاء نے پاکستان زندہ آباد، پاک فوج، FC پولیس زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ اس موقع پر میر مشرف علی خان، میر حبیب اللہ خان نے کہا کہ 14 اگست جشن آزادی ہماری آزادی کا عظیم دن ہے، جس دن پاکستان وجود میں آیا۔ 14 اگست کو شایان شان سے منائیں گے۔ پورے ملک کی طرح ٹھارو شاہ میں بھی جشن آزادی جوش و جذبے سے منائی گئی۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی نیشنل پریس کلب ٹھارو شاہ پر صدر تنویر قریشی اور اس کے علاوہ دیگر صحافیوں نے جشن آزادی کی خوشی میں کیک کاٹا، جبکہ ٹاؤن کمیٹی ٹھارو شاہ میں وائس چیئرمین عبدالرؤف خانزادہ اور فرمان میمن کی قیادت میں پاکستانی پرچم لگا کر کیک کاٹا اور مٹھائی تقسیم کی گئی، جبکہ جلیل اسکول میں تقریب منعقد کی گئی جس میں بچوں نے ٹیبلو پیش کیے۔ پرچم کشائی کے بعد کیک کاٹا گیا، جبکہ مدینہ مسجد کرنالی محلے سے MSO ٹھارو شاہ کی طرف سے علی رضا راجپوت کی قیادت میں جشن آزادی کی ریلی نکالی گئی۔ ملک بھر کی طرح خان ماہن شہر میں بھی 14 اگست یوم آزادی کا دن بڑے جوش و جذبے سے منایا گیا۔ خان ماہن شہر میں سرکاری اور نجی اسکولز، ہسپتال سمیت دیگر تمام سرکاری دفاتروں میں سبز ہلالی قومی پرچم کی پرچم کشائی کے بعد سلامی دی گئی۔ شہر کے سیاسی، سماجی، مذہبی جماعتوں کی جانب سے ریلیاں بھی نکالی گئی۔ خان ماہن ریلی میں قومی ترانے گا کر وطن سے بے پناہ محبت کا اظہار کیا گیا۔ ریلی میں شریک لوگوں نے پاکستان زندہ باد سمیت پاک افواج کے حق میں خوب نعرے بھی لگائے۔ شہریوں کی جانب سے وطن کی سلامتی، خیر و برکت کے لیے 77ویں سالگرہ پر خصوصی دعائیں بھی کی گئی۔ اور کراچی شاہد پکوان سینٹر کے آنر محمد طاہر کی جانب سے اللہ بخش ولیج میں جشن آزادی کی تقریب کا کیک کاٹ کر یوم آزادی کے 77ویں سالگرہ شایان و شان طریقے سے منائی گئی۔ پوری دکان کو قومی پرچموں اور رنگ برنگے غباروں سے سجا کر جشن آزادی کے علامتی رنگوں سے رنگ دیا گیا۔ جشن آزادی کی تقریب کا آغاز زندہ ترقی پسند پارٹی کراچی ڈویژن کے رہنما رجب مکسی، پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم چاندیو نے کیک کاٹ کر کیا۔ تقریب میں پیپلز پارٹی UC 5 کے چیئرمین سلطان بلیدی، عمران مغل، شفقت چانڈیو، MQM پاکستان کے زمینداران اور دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب میں شرکاء نے پوری قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کی۔ کوچری میں 77واں جشن آزادی بھرپور طریقے سے منایا جا رہا ہے۔ ضلع کی مرکزی تقریب گرلز ڈگری کالج کوچری میں انعقاد۔ ڈپٹی کمشنر جامشورو ریاض وسان، SSP جامشورو طارق نواز نے پرچم کشائی کے پودے لگائے۔ تقریب میں طلبہ و طالبات ٹیبلوز اور تقریر کر کے وطن سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ تقریب میں ضلع بھر کے مختلف محکموں کے افسران، ملازمین، سیاسی سماجی رہنماؤں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔
اور آپ کو بتائیں ملک بھر کی طرح محمد پور دیوان کے نواحی علاقے اڈا چراغ شاہ پر بھی نوجوانوں اور نوجوان اتحاد اڈا چراغ شاہ کے عہدیداران کی جانب سے یوم جشن آزادی بڑے جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے. مزید جان لیتے ہیں وہاں پر موجود نمائندہ ایون ٹی وی جنید احمدانی سے. جی جنید بتائیے گا کیا ماحول ہے وہاں پر؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں محمد پور دیوان کے نواحی علاقے اڈا چراغ شاہ کے اوپر، اور یہاں پر بھی ملک بھر کی طرح جو ہے یوم جشن آزادی جو ہے نوجوانوں کی جانب سے جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے. میرے آپ عقب میں دیکھ سکتے ہیں، کیمرہ مین سے گزارش کروں گا کہ یہاں پہ نوجوان اتحاد اڈا چراغ شاہ کے نوجوان اور معزز عہدیداران بھی موجود ہیں، اور آپ اپنی ونڈو اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ ڈھول کی تھاپ پر سرائکی رقص بھی نوجوانوں کی جانب سے جو ہے وہ بھی کیا گیا ہے. جی، کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ جنید احمدانی، A1 ٹی وی، محمد پور دیوان. نواب ولی محمد کے شہر میں بدامنی عروج پر پہنچ گئی. استاد اشرف کمبو کی بیٹری کی دکان کا ایک ہفتے میں دوسری بار نامعلوم چور نیشنل ہائی وے سے تالا توڑ کر بیٹریاں چوری کر کے لے گئے، جبکہ نواب ولی محمد پولیس انچارج رضوان نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے دعویٰ بھی کیا کہ 24 گھنٹوں میں چوروں کو گرفتار کر کے چوری کا سامان واپس برآمد کیا جائے گا. پر نہ تو چور گرفتار ہوئے نہ ہی چوری ہوا سامان. دوسری بار قومی شاہراہ نواب ولی محمد شہر سے نامعلوم چور استاد اشرف کمبو کی بیٹری کی دکان کی چھت توڑ کر بیٹریاں چوری کر کے لے گئے. شہریوں نے SSP شہید بے نظیر آباد سے علاقے میں امن کرانے کا مطالبہ کیا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی. A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر.